अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं मेरा न्यूज़ 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं डेली बुनियाद के ऊपर आपके लिए खबरें वगैरह जो है खबरों से रिलेटेड जो मवाद है वो मैं आपके लिए लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए एक अहम खबर जो है और अफसोसनाक खबर जो है वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा। ये खबर है जी हमारे इंडिया से। इंडिया के उत्तर प्रदेश के अंदर इलाहाबाद का इलाका है, जहाँ पर दो भाइयों को जो है वो पुलिस की कस्टडी के अंदर जो है गोलियां मारकर जो है वो कत्ल कर दिया जाता है। और उसके बाद जो है वो जो गोलियां चलाने वाले जो लोग हैं वो जो है मौके के ऊपर जो है वो पुलिस उनको पकड़ लेती है। लेकिन वो जिनके ऊपर गोलियां चलाते हैं अतीक अहमद और उनके भाई के ऊपर, तो वो दोनों जो है वो उसके अंदर जो है वो कत्ल हो जाते हैं दोनों। अब ये मामला क्या है, ये क्यों इस तरह जो है वो जो है मारा गया इन दोनों भाइयों को, ये तो अब जो है ये चीज़ें अभी फ़िलहाल जो है वो सामने जो है थोड़ी बहुत ही आ रही हैं। इससे पहले ये है कि अतीक अहमद का जो बेटा था उसको कुछ अर्सा पहले जो है ये जो अतीक अहमद है ये इंडिया के उत्तर प्रदेश यूपी का रहने वाला है। यूपी का इलाका है इलाहाबाद, उसका रहने वाला है। और इलाहाबाद में जो इलाहाबाद का जो है ये जो है साबिक ये रुकने की सूबाई असम्बली भी रह गया है वहाँ पे, यानी कि एमपीए भी रह गया है ये। और ये जो है ये एक मर्डर केस के अंदर जो है ये जेल के अंदर बंद था। तो इसका भाई जो है अशरफ, इसके भाई का नाम है, वो भी इसके साथ जो है वो जेल के अंदर बंद था। ये दोनों मेडिकल चेकअप करवाने के लिए जो है ये हस्पताल आए। तो इसी दौरान जो है पुलिस कस्टडी के अंदर वो बाकायदा लाइव ये वीडियो भी है, आपको मैं इंशाल्लाह आपके साथ वीडियो भी शेयर करूँगा। लाइव वीडियो के दौरान जो है लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही जो है इन दोनों को जो है मारा गया है, इन दोनों को कत्ल किया गया है। और उसकी पूरी की पूरी जो है वो वीडियो है कि किस तरह से वो दोनों इंटरव्यू दे रहे हैं। और इंटरव्यू देने के दौरान जो है 3 लोग आते हैं जो सर के ऊपर पिस्टल रख के जो है वो फायर करते हैं। तो अतीक अहमद जो है वो उधर गिर जाते हैं और उनके भाई अशरफ को भी जो है वो गोलियां मारी जाती हैं। अब ये जो है ये मसला क्या है, ये कहना फिलवक्त जो है, लेकिन इतना तो ये वाजिया है कि ये जो जिन लोगों को मारा गया है वो मुसलमान है। और जिन लोगों ने मारा है वो उन्होंने जब इनको मारा है तो उन्होंने वहाँ पे जो है जय श्री राम के जो है नारे लगाए हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो है ये हिंदुत्व जो है ये हिंदुत्व के लोग थे, ठीक है। ये मोदी के करिंदे थे जिन्होंने ये जो है काम सार अंजाम दिया है, क्योंकि ये जो मरने वाले जो दोनों भाई थे ये दोनों मुसलमान थे। और इसी वजह से जो है इनको जो है वो सरेआम जो है गोलियां मार कर जो है कत्ल किया गया। और कत्ल करने वाले जो नौजवान थे 3, उन्होंने जो है वहाँ पे जय श्री राम और वो जो उनके जो होते हैं वो हिंदुओं के जो नारे हैं वो वहाँ लगाए हैं। अब ये बड़ी तशवीशनाक बात है कि वहाँ इंडिया के अंदर जो मुसलमान हैं उनके साथ इस तरह का जो नारवा सलूक है वो किया जा रहा है। और इसके अंदर इसकी रीज़न क्या हो सकती है? रीज़न यही हो सकती है कि उनका कसूर ये था कि वो मुसलमान थे और उनको पता है, और उनको पता नहीं है कि वो किस मुल्क में रहते हैं जहाँ पे हिंदुत्व का राज है। और बड़ी बेदर्दी के साथ उन दोनों भाइयों को जो है वो लाइव कैमरे के सामने जो है वो मारा गया है। बहुत ज़्यादा अफसोसनाक ये जो है ये खबर है। इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए मेरे हिसाब से वो कम है। इस तरह जो है किसी को जो है वो मारना जो है बिल्कुल भी जो है ये कोई कानून जो है इसकी वो इजाज़त नहीं देता। लेकिन ये जो है ये जो वक़ुआ हुआ है इसके ख़िलाफ़ जो है इंडिया की हुकूमत को भी जो है वो नोटिस लेना चाहिए। उनको भी जो है वो कड़ा नोटिस इसके ख़िलाफ़ लेना चाहिए कि एक बंदा जो है वो साबिक एमपी है और उसको जो है इस तरह पुलिस कस्टडी के अंदर जो है कुछ लोग आते हैं मीडिया के रिपोर्टर बनकर, और उन्होंने मीडिया के कार्ड लगाए होते हैं और वो आते हैं और आके उनको पुलिस कस्टडी के अंदर जो है वो उनको फायर मार के जो है हलाक कर देते हैं।
تو یہ جو ہے یہ بہت زیادہ افسوسناک بات ہے، کیونکہ انڈیا کے اندر آپ کو پتہ ہے جب سے حکومت اس کی مودی کی آئی ہے تقریباً 10 سال ہو گئے، 10واں سال ہے اس کی حکومت کو، دوسری دفعہ اس کی حکومت آئی ہے، تو وہاں پر جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ جو ہے ناروا سلوک کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح سکھوں کے ساتھ بھی ناروا سلوک کیا جاتا ہے، اور بھی دوسری تیسری جو وہاں پہ جو قومیں بسی ہوئی ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ ناروا سلوک کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی ایک اس کی مثال ہی ہے، جس طرح ان دونوں بھائیوں کو جو ہے سر عام جو ہے وہ گولیاں مار کر جو ہے قتل کیا گیا، اور کچھ عرصہ پہلے جو ہے عتیق احمد کا جو بیٹا ہے اسے بھی جو ہے پولیس نے گولیاں مار کر جو ہے وہ ہلاک کر دیا تھا، انکاؤنٹر کر دیا تھا۔ تو اسی طرح سے یہ جو معاملات ہیں یہ اب یہ کچھ دن پہلے کی خبر ہے، یہ تقریباً 3-4 دن ہو گئے ہیں اس خبر کو آئے ہوئے، اور یہ بڑی افسوسناک خبر ہے کہ جو ہے پولیس کسٹڈی کے اندر جو ہے وہ 2 بھائیوں کو، مسلمان بھائیوں کو جو ہے وہ اس طرح بے دردی سے جو ہے گولیاں مارنا، یہ بڑا افسوسناک عمل ہے۔ تو اس کی ویڈیو جو ہے وہ بھی میرے پاس پڑی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو میں اس کے اندر ویڈیو بھی جو ہے میں پوری کی پوری آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ نے جو ہے ویڈیو کو جو ہے وہ اسکپ نہیں کرنا، پوری دیکھنی ہے، انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ ویڈیو بھی آپ کو دوں گا۔ اور آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہ جب سے یہ اس کی نریندر مودی کی جب سے بی جے پی کی حکومت آئی ہے تب سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ بھی ناروا سلوک ہو رہا ہے، اور جو ہے ان کو بھی بے دردی سے جو ہے مارا جا رہا ہے، اور جو سکھ حضرات ہیں ان کے ساتھ بھی جو ہے ناروا سلوک ہو رہا ہے۔ اسی طرح دوسری تیسری جو قومیں وہاں پہ رہ رہی ہیں ان کے ساتھ بھی جو ہے ناروا سلوک جو ہے وہ جاری ہے، اور یہ کب رکے گا اس کا کوئی کسی کو جو ہے وہ علم نہیں ہے۔ یہ تب بھی رکے گا جب جو ہے یہ جو مودی ہے اس کا کوئی حل نکلے گا، یہ اس کی حکومت نہیں آئے گی تب بھی اس طرح کا کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، اس سے پہلے جو ہے یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اور آپ یہ جو واقعہ ہے یہ بہت زیادہ افسوسناک واقعہ عتیق احمد والا، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ انسانیت کے ناطے بھی جو ہے یہ غیر قانونی، یہ اس طرح کسی کو نہیں مارنا چاہیے۔ اگر ان کا کوئی مسئلہ تھا، ان کا کوئی مسائل تھا تو وہ عدالت میں جاتے، عدالت میں جا کے بات کرتے، اور کیا نام ہے وہاں اپنے معاملات کرتے۔ لیکن یہ جو ہے مجھے تو یہ جو مسئلہ لگ رہا ہے یہ ہندوتوا اور یہ مسلمانوں کا جو ہے کلیش لگ رہا ہے، کیونکہ یہ مسلمانوں کا ایک لیڈر بھی تھا، ایم پی بھی تھا سابق، تو اسی وجہ سے جو ہے اس کو جو ہے ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ اور یہ بہت زیادہ افسوسناک ہے کہ کیمروں کے سامنے جو ہے اس کو بے دردی کے ساتھ جو ہے گولیاں مار کر جو ہے دونوں کو جو ہے وہ قتل کیا گیا۔ پولیس سامنے کھڑی تھی، پولیس کی کسٹڈی میں تھی۔ بعد میں وہ جو 3 لڑکے تھے جنہوں نے ان کے اوپر حملہ کیا انہوں نے جو ہے گرفتاری بھی دے دی پولیس کو۔ تو اس کے بعد اب یہ کیا ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے، یہ تو اب ویٹ اینڈ واچ والی بات ہے، کیا ہے جو ہے یہ کیا ان کے خلاف کارروائی ہوتی بھی ہے یا کوئی اس کو جو ہے کوئی اور جو ہے یعنی کہ وہ ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے، کیونکہ وہ جب انہوں نے گولیاں چلائیں تو انہوں نے جے شری رام کے جو ہے وہاں نعرے لگائے۔ یہاں سے تو صاف پتہ لگتا ہے بھی یہ جو ہے یہ ہندو اور مسلمانوں کا مسئلہ تھا، ٹھیک ہے، وہ لوگ جو تھے وہ ہندو تھے اور انہوں نے جو ہے صرف مسلمان ہونے کی وجہ سے جو ہے ان دونوں بھائیوں کو جو ہے وہ قتل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو جو ہے وہ آپ سبسکرائب کریں، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے سپورٹ دیں، اسے لائک کریں ویڈیو کو، اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک بھی کر لیں تاکہ تمام میری آنے والی جو خبریں ہیں وہ آپ تک جو ہے وہ بار وقت جو ہے وہ پہنچ سکے۔ تو اس کے ساتھ ہی کیونکہ میں اس طرح خبروں سے ریلیٹیو جو ہے میں مواد وغیرہ جو ہے میں ڈیلی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ میں بناتا رہتا ہوں، تو اگر آپ آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں گے تو میری جو تمام ویڈیوز ہیں وہ آپ تک جو ہے وہ وقت با وقت جو ہے وہ پہنچ جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔